बीवी के 3 गुनाह घर में गुर्बत, बीमारियां और परेशानियां लाती हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अगर औरत चाहे तो घर को जन्नत भी बना सकती है और दोज़ख भी। नाजुक होने के बावजूद भी अल्लाह ताला ने औरत को बहुत सारी खूबियों से नवाजा है, मगर इन खूबियों के होने के बावजूद भी कुछ औरतें अपने गैर इखलाकी रवैये से अच्छे भले जन्नत नुमा घर को जहन्नुम का टुकड़ा बना देती हैं। हजरत हकीम लुकमान से पूछा गया कि वो कौन सी औरतें हैं जो दीमक की तरह रिश्तों को अंदर से खोखला कर देती हैं। यहाँ दीमक की मिसाल क्यों दी गई है? इसलिए कि दीमक लकड़ी को अंदर से खाता रहता है, खा खा कर अंदर से खोखला कर देता है। इसी तरह पूछा गया वो कौन सी औरतें हैं जो रिश्तों को अंदर से खा खा कर अपने गुनाहों के जरिए अपनी बुरी आदतों से अंदर से बिल्कुल खोखला कर देती हैं। वो कौन सी औरतें हैं जो घर को जहन्नुम का टुकड़ा बना देती हैं, घर को दोज़ख बना देती हैं, औलाद को वालिदैन का नाफरमान बना देती हैं, शोहर का सुकून, चैन, करार छीन लेती हैं, जिसकी वजह से वो हर वक्त बेकरार रहने लगता है, रात को सो नहीं पाता, हर वक्त परेशानी का शिकार रहता है, इसका चैन सुकून छीन जाता है। किसकी वजह से? औरत की वजह से। वो कौन सी औरतें हैं जो शोहर का सुकून, चैन व करार छीन लेती हैं, घर को दोज़ख बना देती हैं? और कौन सी औरतें हैं जिनकी वजह से घर में रहने वाला हर एक फर्द परेशान रहता है? तो जब घर का हर एक फर्द परेशान रहेगा तो जाहिर सी बात है घर खुशियों से महरूम हो जाता है। जब घर खुशियों से महरूम हो जाता है तो लोगों से भरा हुआ घर भी वीरान सा नजर आने लग जाता है। पूछा गया वो कौन सी औरतें हैं जो घर का सुकून बेचैनी में बदल देती हैं, बेकरारी में बदल देती हैं, बेचैनियों में बदल देती हैं, चैन व करार को परेशानियों की मिट्टी में दफन कर देती हैं। फरमाया पहला गुनाह कौन सा है? पहला गुनाह ये है कि बीवी अपने शोहर के सामने हर वक्त अपने चेहरे को बिगाड़ कर रखती है। सुबह शाम, दिन रात, हर वक्त, हर लम्हे अपने शोहर के सामने अपने चेहरे को बिगाड़ कर रखती हैं। उदास सा चेहरा लेकर चलती फिरती रहती हैं, हालांकि शोहर इसके ऊपर नेकी करता है, इसे खुश रखने की कोशिश करता है। इन सब के बावजूद भी वो अपना चेहरा लटका कर रखती हैं, हर वक्त उदास परेशान नजर आती हैं। तो ऐसी औरत बहुत जल्द अपने शोहर के दिल से निकल जाती हैं और इस औरत से बढ़कर कोई भी इंसान बदकिस्मत नहीं हो सकता कि जो औरत अपने शोहर के दिल से निकल जाती हैं। पूछा गया औरत के लिए सबसे बुरा वक्त कौन सा है? कहा गया कि जब औरत किसी छोटी या बड़ी वजह से अपने शोहर के दिल से निकल रही होती है, वो वक्त औरत की ज़िंदगी का बहुत ही बुरा वक्त होता है। और हाँ, शोहर के सामने चेहरा बिगाड़ कर रखने वाली औरत के लिए अल्लाह ताला की तरफ से भी दुनिया में एक सज़ा मिलती है। वो सज़ा कौन सी है? वो ये है कि शोहर के दिल से अल्लाह ताला इस औरत के लिए फ़िक्र निकाल देता है और इस औरत को इसके नफ्स के हवाले कर देता है, फिर वो जो चाहे करे। शोहर इसकी फ़िक्र नहीं करता। एक औरत पीर साहब के पास गई, जाकर कहने लगी, पीर साहब मुझे एक तावीज़ दे दें कि मेरा शोहर मेरे साथ झगड़ा ना करे, मेरे साथ लड़ाई ना करे, घर में सुकून आ जाए, बेचैनी चली जाए, घर में सुकून आ जाए, वो मुझे खुश रखे, मेरा ग़ुलाम बन जाए, मेरा नौकर बन जाए, मेरी खिदमत करता रहे। पीर ने कहा चलो इस तरह करो, एक गिलास पानी का लेकर आओ, मैं इसमें कुछ दम करता हूँ, वो पीना, इंशाअल्लाह तुम्हारे घर से लड़ाई झगड़ा ख़त्म हो जाएगा। औरत गई, पानी का गिलास लेकर आई। जब गिलास पानी का लेकर आई तो पीर साहब ने क्या किया? आंखें बंद की, आंखें बंद कर कर कुछ दम पढ़ा, मुंह में कुछ पढ़ा, पढ़कर पानी के ऊपर फूंक दिया। कहा जब तेरा शोहर लड़ाई करेगा, वो पानी जो था वो औरत को दिया। औरत को देते हुए कहा जब तेरा शोहर लड़ाई करने लगेगा, झगड़ा करने लगेगा, कुछ कहने लगे, बोलने लगे, तो जल्दी से पानी उठाना, मुंह में एक घूंट भरकर बैठ जाना, मुंह बंद कर लेना और ख़बरदार ख्याल रखना कि एक कतरा भी हलक से नीचे ना जाए, एक कतरा भी हलक से नीचे नहीं जाना चाहिए। वो पानी मुंह में लेकर बैठी रहना, जब तक शोहर बोलता रहे मुंह में लेकर बैठी रहना। जब वो खामोश हो जाए तो इस वक्त क्या करना? पानी पी लेना। इस औरत ने क्या किया? घर चली गई और जाकर अमल शुरू कर दिया।
پیر صاحب نے نسخہ دیا ہے، اس نے ایسا ہی کیا۔ جب شوہر کچھ لڑائی کرنے لگتا، جھگڑا کرنے لگتا، بولنے لگتا، گالیاں دینے لگتا، چیختا پکارتا، کچھ بھی کہتا، عورت منہ میں پانی لے کر بیٹھ جاتی، ہر وقت منہ میں پانی لے کر بیٹھی رہتی۔ اب جب شوہر چپ کر جاتا، پانی پی لیتی۔ کچھ دن اس نے یہی عمل کیا۔ چند دنوں کے بعد شوہر راضی ہو گیا، اس پر خوش رہنے لگا۔ اب شوہر نے کیا کیا؟ اس نے معافی مانگی، کہا میں ہی غلط تھا۔ کچھ دنوں بعد سارے جھگڑے ختم۔ جب بیوی نہیں بولی، سارے جھگڑے ختم، لڑائیاں ختم۔ اب شوہر اپنی بیوی سے معافی مانگنے لگا، کہا میں ہی غلط تھا۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر دونوں میں سے، میاں بیوی میں سے جو دو جماعتوں میں سے ایک بندہ خاموش ہو جائے تو جھگڑا آگے نہیں بڑھ سکتا، لڑائی جھگڑا وہیں پر ختم ہو جاتا ہے۔ حکیم لقمان نے فرمایا، دوسرا گناہ کون سا ہے عورت کا؟ وہ یہ ہے کہ بے حیا رہنا، ہر وقت عورت کا بے حیا رہنا، با پردہ رہنا۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عورتوں سے مخاطب ہوتے ہوئے فرمایا کہ میں نے جہنم میں عورتوں کی تعداد زیادہ دیکھی، عورتوں کو کثیر تعداد میں دیکھا جہنم میں۔ کیوں؟ جب وجہ پوچھی گئی تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ شوہر کی ناشکری کی وجہ سے میں نے عورتوں کی تعداد جہنم میں زیادہ دیکھی۔ میرے پیارے اسلامی بہنوں، ایک بات یاد رکھیں کہ جو عورتیں اپنی شوہر کی غلامی نہیں کرتی تو ایک وقت ایسا آتا ہے اسے ہزاروں کی غلامی کرنی پڑتی ہے، کہاں ایک بندہ اور کہاں ہزاروں کی غلامی۔ آج اگر کسی عورت سے، بے پردہ عورت سے پوچھا جائے کہ تو پردہ کیوں نہیں کرتی، تو اپنا جسم کیوں نہیں ڈھانپتی، تو چہرے پر حجاب کیوں نہیں کرتی، جواب کیا ملتا ہے؟ لوگوں کی وجہ سے، رشتہ داروں کی وجہ سے۔ تو مطلب یہ ہوا کہ اس نے ایک اللہ کی غلامی چھوڑ کر لوگوں کی غلامی شروع کر دی، وہ لوگوں کی غلام بن چکی ہے، عورتوں کی غلامی کرنے لگی ہے۔ تو اسی طرح جو عورت اپنے شوہر کی غلامی نہیں کرتی تو اس کو بعد میں اپنے بڑے بھائی کی غلامی کرنی پڑتی ہے، اس کے بچوں کی غلامی، اس کی بیوی کی غلامی نہیں کرے گی تو روٹی نہیں ملے گی، اس کے گھر کا نہیں پوچھے گی تو روٹی نہیں ملے گی، واش روم صاف نہیں کرے گی تو روٹی نہیں ملے گی۔ تو کہا اس نے ایک شوہر کی غلامی نہیں کی، نافرمانی کی، شوہر کی غلامی نہیں کی تو اسے ہزاروں کی غلامی کرنا پڑے گی، بہن بھائیوں کی، اس کے بچوں کی، ان کی بیویوں کی۔ اس دنیا کی زندگی میں ہر ایک انسان کسی نہ کسی قید میں ہے، کوئی بھی آزاد نہیں، ہر کوئی قید میں ہے، کوئی خدا کی قید میں تو کوئی شیطان کی قید میں، کوئی نفس کی قید میں تو کوئی لوگوں کی قید میں۔ اب یہ آپ پر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ رحمان کی غلامی کریں یا شیطان کی، حیا کی کریں یا بے حیائی کی۔ حیا کی بات آئے تو یہاں پر مجھے ایک چھوٹا سا واقعہ یاد آیا۔ مدینے کی عورتوں میں بحث چھڑی، عورتیں آپس میں بحث کرنے لگی کہ عورت کا اصلی زیور کیا ہے۔ کسی نے کہا کہ عورت کے ہاتھ خالی نہیں ہونے چاہیے، کسی نے کہا عورت کی ناک خالی نہیں ہونی چاہیے، کسی نے کہا عورت کی کان خالی نہیں ہونے چاہیے، کسی نے کہا عورت کا گلا خالی نہیں ہونا چاہیے، عورت کے گلے میں زیور وہی اچھا ہے، عورت کے ہاتھ میں بھی زیور ہونا چاہیے، عورت کے ناک میں بھی، عورت کے کان میں بھی۔ یہی بحث بڑھتی گئی، بات لڑائی جھگڑے تک پہنچی۔ ان میں عورت بیٹھی تھی، اس عورت نے کہا جھگڑتے کیوں ہو؟ ایسا کرتے ہیں سیدہ فاطمہ الزہرا کے پاس چلے جاتے ہیں۔ تو وہ عورتیں اکٹھی سید الفاطمہ زہرا کے پاس گئی، جا کر کہنے لگی ہم نے ایک سوال کیا تھا کہ عورت کا اصلی زیور کیا ہے، تو یہ کہتی ہے کہ ہاتھ خالی نہیں ہونے چاہیے، یہ کہتی ہے کہ ناک خالی نہیں ہونی چاہیے، یہ کہتی ہے کہ کان خالی نہیں ہونے چاہیے، یہ کہتی ہیں کہ گلا خالی نہیں ہونا چاہیے، یہی زیور ہے۔ تو سیدہ فاطمہ نے فرمایا نہیں، یہ عورت کا زیور نہیں، بلکہ عورت کا اصل زیور تو حیا ہے، وہ پردے میں نہیں بلکہ اس کی آنکھوں میں بھی ہونا چاہیے۔ عورت کا اصلی زیور حیا ہے جو ہر وقت اس کے پاس ہونا چاہیے۔ عورت حیا میں، پردے میں ہی پیاری لگتی ہے، وہ پردہ زیادہ کس چیز میں زیادہ خوبصورت نہیں لگتی۔ تو فرمایا تیسرا گناہ عورت کا بے نمازی ہونا۔ بے نمازی عورت ہر وقت بے سکون رہتی ہے، اس کا گھر پریشانی کی دلدل میں پھنس جاتا
جاتا ہے۔ وہ ہر وقت خود بھی پریشان رہتی ہے، گھر والے بھی پریشان رہتے ہیں۔ ایک عورت عالم دین کے پاس گئی، جا کر عرض سے گزار ہوئی، مولانا صاحب میں ایسا کیا کروں کہ میرے بچے فجر کی نماز پڑھنے لگ جائیں، تو میں ان کو کیسے اٹھاؤں؟ وہ اٹھتے ہی نہیں۔ تو مولانا صاحب نے بڑی پیاری بات کی، کہا اگر تیرے گھر میں آگ لگ جائے تو اپنے بچوں کو کیسے اٹھائے گی؟ کہا میں تو جلدی جلدی اٹھاؤں گی، ان کو بچا لوں گی۔ کہا اگر وہ سو رہے ہوں اٹھے ہی نہ تو اس نے کہا میں گھسیٹ گھسیٹ کے ان کو اٹھاؤں گی، ان کو گھر سے باہر لے جاؤں گی تاکہ وہ جل نہ جائے۔ تو مولانا صاحب نے کہا تو دنیا کی آگ سے تو بچوں کو اٹھا لے گی، اتنا کچھ کر سکتی ہو تو آخرت کی آگ سے بچانے کے لیے کیوں نہیں کر سکتی؟ کیا تو نہیں چاہتی کہ تیرے بچے جہنم کی آگ میں نہ جلیں؟ اگر تو چاہتی ہے کہ تیرے بچے جہنم کی آگ میں نہ جلیں تو پھر تو ایسا کر، ان کو گھسیٹ گھسیٹ کر اٹھا، 2 دن 4 دن 3 دن 5 دن، بس انہیں دنوں میں وہ اٹھنا شروع کر دیں گے۔ تو یہ گناہ عورت کے ایسے ہیں جن کی وجہ سے گھر میں پریشانیاں آتی ہیں، بے چینی، بے قراری، ہر وقت ہر فرد ہے جو گھر کا پریشان رہتا ہے۔ میں دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ سب کو اور مجھے ان گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں نیک کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ اللہ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔